मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो इत्माम हुज्जत फरमा चुके थे। वो वापस अपने खेमे की तरफ मुड़े, लेकिन मालिक बिन अरवा अपना घोड़ा लेकर सामने आ गए। लश्कर इमाम के गिर्द आग जल रही है। वो गुस्ताख मुस्कुराया और कहा, ए हुसैन, तुमने दोज़ख की आग यहीं लगा ली, नऊज़ुबिल्लाह। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उसका गुस्ताखाना जुमला सुनकर फरमाया, ऐ दुश्मन खुदा, तू झूठा है। मुस्लिम बिन सजुआ ने उसके मुंह पर तीर मारना चाहा, मगर सैयदना हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, खबरदार, मेरी तरफ से कोई जंग की इब्तिदा नहीं करेगा। ये फरमाकर इमाम आली मकाम ने अपना दस्ते मुबारक बारगाह खुदावंदी में उठाया और अर्ज की, या अल्लाह, अजाब दोज़ख से कबल इस गुस्ताख को दुनिया की आतिश में मुब्तला कर दे। प्यारे दोस्तों, अभी इमाम आली मकाम के उठे हाथ नीचे नहीं आए थे कि मालिक बिन अरवा के घोड़े का पांव जमीन के एक सुराख में फंस गया। वो घोड़े से गिरा, उसका पांव रकाब में उलझा, घोड़ा उसे लेकर भाग खड़ा हुआ और उसे आग की खंदक में डाल दिया। एक और गुस्ताख ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के सामने आकर कहा, ए हुसैन, देख दरियाए फिरात कैसे मौजें मार रहा है। खुदा की कसम खाकर कहता हूं, तुम्हें इसमें से एक कतरा भी नहीं मिलेगा, तुम प्यासे ही मर जाओगे, नऊज़ुबिल्लाह। इमाम आली मकाम ने फिर बारगाह इलाही में अर्ज किया, या अल्लाह, इसको प्यासा मार दे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का यह फरमाना था कि उस गुस्ताख का घोड़ा भी भाग खड़ा हुआ। वो शख्स घोड़े को पकड़ने के लिए दौड़ा और अचानक उस पर प्यास की शिद्दत गालिब आ गई और अल अतश पुकारने लगा। लोग पानी उसके मुंह को लगाते थे, लेकिन वो पानी का एक कतरा तक पी नहीं पाता था, हत्ता कि वो इसी तरह पानी पानी पुकारता मर गया। नाज़रीन ग्रामी, हम अगर इस्लामी दुनिया और मुसलमानों का सबसे बड़ा अलमिया तलाश करें तो हम बेइख्तियार कह उठेंगे कि करैक्टर। मुसलमान 1400 साल से करैक्टर की वजह से मार खा रहे हैं। हमारी सफों में हर दौर में इब्ने ज़ियाद और शिमर जैसे लोग शामिल हो जाते हैं, और ये शिमर अपने चंद बरसों के मुफाद और थोड़े से फायदे के लिए हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसी शख्सियात को अपने घोड़ों के समों तले रौंद देते हैं। हम लोग अंदर से कैसे हैं, आप सिर्फ करबला के साने की तफसीलात पढ़ लें, आप मुसलमानों के करैक्टर से आगाह हो जाएंगे। कूफा के चंद लोग हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आए। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे दरियाफ्त किया, तुम्हारी पार्टी के लोगों का क्या ख्याल है। मजमा बिन अब्दुल्ला अल आमरी ने जवाब दिया, सर बराबरदा किस्म के लोग आपके खिलाफ जत्था बनाए हुए हैं। उनको बड़ी बड़ी रिश्वतें मिल चुकी हैं, हुकूमत ने उनकी ख्वाहिशात पूरी कर दी हैं, वो सब आपके खिलाफ बरसरे पेकार होंगे। रहे अवाम, तो उनके दिल तो आपकी जानिब मायल हैं, मगर उनकी तलवारें कल आपके खिलाफ उठेंगी। अबीदुल्लाह बिन ज़ियाद ने उमर बिन साद को भेजा। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, उमर, मेरी 3 बातों में से कोई एक बात मान लो। वो खामोश रहा। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मुझे वापस जाने दो, जैसे मैं आया हूं वैसा ही वापस चला जाता हूं। अगर इससे इनकार करते हो तो फिर मुझे यजीद के पास ले चलो, हम दोनों अपना फैसला खुद कर लेंगे, और अगर ये भी पसंद नहीं तो फिर मुझे तुर्कों की तरफ जाने दो। उमर बिन साद ने यह पैगाम इब्ने ज़ियाद तक पहुंचा दिया। उमर बिन साद का ख्याल था कि हमें हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को यजीद के पास भेज देना चाहिए, मगर शिमर नहीं माना। उसका कहना था कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को आपका हुक्म मानना चाहिए। ये बात हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो तक पहुंचा दी गई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं ये नहीं करूंगा। उमर बिन साद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से लड़ने के लिए तैयार नहीं था। इब्ने ज़ियाद ने शिमर को भेज दिया और उसे हुक्म था कि अगर उमर जंग के लिए तैयार ना हो तो उसे कत्ल कर दो और उसकी जगह ले लो। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों पर पानी भी बंद कर दो। इमाम आली मकाम और उनके साथी सब तलवारें हमायल किए हुए थे। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने साथियों से कहा, पानी पी लो, अपने घोड़ों को भी पिलाओ और दुश्मनों के घोड़ों को भी पानी पीने दो। उमर बिन साद और शिमर ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों का नवी मुहर्रम की शाम घेराव कर लिया। उस रात हजरत इमाम हुसैन ने अपने अहले खानदान को वसीयत की, अपने साथियों के सामने तकरीर की और उनको इख्तियार दिया, आप जाना चाहें तो चले जाएं। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैं दुश्मनों का तन्हा हदफ हूं। लेकिन उनके भाइयों, साहिबजादों और भाइयों के साहिबजादों ने जवाब दिया, आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के बाद हमारी जिंदगी बेकार है। अल्लाह हमको वो न दिखाए जिसे हम पसंद नहीं करते।
حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادوں نے کہا ہماری جانیں، ہمارے مال اور ہمارے اہل و عیال سب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قربان ہوں۔ جو انجام آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہوگا وہی ہمارا ہوگا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ہمارے زندہ رہنے پر تف ہے۔ جمعے کے دن صبح کی نماز حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی۔ بعض روایات کے مطابق ہفتے کا دن تھا۔ آپ کے ساتھیوں میں 32 سوار اور 40 پیدل تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم اپنے ساتھ رکھ لیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے علی بن حسین حضرت زین العابدین بیمار اور کمزور تھے۔ وہ بھی جنگ کے لیے تیار ہوئے، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو روک دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمن کے سامنے پہنچے تو آپ انہیں یاد دلانے لگے، لوگو تم میرے حسب و نسب پر غور کرو اور دیکھو کہ میں کون ہوں۔ اپنے گریبانوں میں منہ ڈالو اور اپنے آپ کو ملامت کرو۔ تم خیال کرو کیا تمہیں میرا قتل اور میری توہین زیب دیتی ہے؟ کیا میں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا اور ان کے چچیرے بھائی کا بیٹا نہیں؟ کیا سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے والد کے چچا نہ تھے؟ کیا جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے چچا نہ تھے؟ کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ قول یاد نہیں جو انہوں نے میرے اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ دونوں نوجوان جنت کے سردار ہوں گے؟ اگر میرا یہ بیان سچا ہے، اور ضرور سچا ہے، تو بتاؤ کہ تمہیں ننگی تلواروں سے میرا مقابلہ کرنا ہے۔ حور بن یزید کے دل پر اس تقریر کا اثر ہوا۔ وہ دشمن کی صفوں سے نکل کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مل گئے۔ شمر آگے بڑھا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رفقا پر حملے شروع کر دیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جنگ کرتے رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لیے دعا کرتے رہے۔ وہ تمام آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے شہید ہو گئے۔ آخر میں شمر نے آواز لگائی، اب حسین کی باری ہے، انتظار کس چیز کا ہے؟ یہ آواز سن کر زرع بن شریک آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بڑھا اور آپ کے شانہ مبارک پر وار کیا۔ پھر سنان بن انس نے تیر چلایا جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گر گئے۔ شمر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بڑھا اور پیچھے سے وار کر کے سر مبارک تن سے جدا کر دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ان کے جسم اطہر کو دیکھا گیا تو اس پر نیزوں کے 33 نشان تھے، جبکہ دوسری ضربوں کے اس وقت 34 آثار تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 72 جانثار شہید ہوئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس روز شہید ہوئے وہ عاشورہ جمعہ کا دن تھا، محرم کا مہینہ اور سن 61 ہجری تھا۔ آپ کی عمر مبارک اس وقت 56 سال 5 ماہ اور 5 دن تھی۔ ناظرین گرامی، آپ ملاحظہ کیجئے کہ ہم کریکٹر میں کس قدر کمزور ہیں۔ شمر کے لشکر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد اہل بیت کے خیموں کو گھیرا اور اہل بیت کا مال و متاع لوٹنا شروع کر دیا۔ 8-10 سال کی ایک چھوٹی سی بچی کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے۔ ایک ظالم نے بچی کا بازو پکڑا اور کنگن اتارنا شروع کر دیے۔ وہ کنگن اتارتا جاتا تھا اور ساتھ ساتھ روتا جاتا تھا۔ بچی نے روتے روتے اس سے پوچھا، چچا میں تو نواسہ رسول کے غم میں رو رہی ہوں، تم کیوں رو رہے ہو؟ اس بدبخت نے جواب دیا، میں جب آپ کے خیموں کو آگ سے جلتا دیکھتا ہوں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لاشہ دیکھتا ہوں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر خدا کے خاندان کو کربلا کی ریت پر خون میں لت پت دیکھتا ہوں تو میری آنکھیں ابل آتی ہیں۔ بچی نے پوچھا، پھر چچا آپ میرے کنگن کیوں اتار رہے ہیں؟ بدبخت نے جواب دیا، میں یہ کنگن اس لیے اتار رہا ہوں کہ اگر یہ میں نہیں اتاروں گا تو کوئی دوسرا اتار لے گا۔ آپ ہم مسلمانوں کا کریکٹر ملاحظہ کیجئے۔ واقع کربلا کے برسوں بعد کوفہ کے چند علماء کرام حضرت زین العابدین کے پاس آئے اور آپ سے پوچھا، حضرت یہ فرمائیے گا کیا ہم مسلمان مچھر مار سکتے ہیں؟ آپ نے اداس لہجے میں جواب دیا، آپ کیسے لوگ ہیں؟ آپ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا میں شہید کر دیا، لیکن مچھر مارنے کے لیے فتویٰ تلاش کر رہے ہیں۔ ہم آج بھی ایسے ہی ہیں، ہم بڑے سے بڑا ظلم کرتے ہوئے ایک سیکنڈ نہیں سوچتے۔ اس ملک میں 10 برسوں میں 50,000 بے گناہ لوگ مار دیے گئے، کسی نے کسی سے نہیں پوچھا، لیکن ہم آج بھی پولیو ویکسین کے لیے فتوے تلاش کر رہے ہیں۔ ہم ہر سال غم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مناتے ہیں اور مسلمان ہونے کے باوجود کسی دوسرے مسلمان کو عزت سے زندگی گزارنے نہیں دیتے۔ حضرت امام عالی مقام نے فرمایا تھا،
کہ میرے لیے موت کی آغوش کسی فاسق شخص کے ساتھ زندگی بسر کرنے سے 1000 درجے بہتر ہے، لیکن ہم لوگ فاسقوں کے ساتھ بھی رہتے ہیں اور خود کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام بھی کہتے ہیں۔ ہم شمر جیسی ظالمانہ زندگی بھی گزارتے ہیں، لیکن عزت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جیسی چاہتے ہیں۔ ہم کیسے لوگ ہیں؟ کیا ہم اس کریکٹر کے ساتھ دنیا اور آخرت میں اللہ کی مہربانی کے حقدار ہو سکتے ہیں؟ سوچئے گا ضرور۔ مجھے آج بھی یقین ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کو سوچنے پر مجبور ضرور کیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔